रिसेंटली पाकिस्तान की टॉप मिलिट्री और पॉलिटिकल क़यादत के दरमियान एक इंतहाई अहम मीटिंग होती है। इस मीटिंग का एजेंडा होता है गिलगित बल्तिस्तान को एक नया सूबा बनाना। बदकिस्मती से इस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान मौजूद नहीं थे, जिसको अपोजिशन की जानिब से बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। इस मीटिंग का एजेंडा ये था कि जो डेट अनाउंस हुई है गवर्नमेंट की जानिब से 15 नवंबर को गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात कराने की, इस डेट से पहले ही गिलगित बल्तिस्तान को एक नया सूबा बना दिया जाए। ये मौकफ था पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप का। वो ये चाहते थे कि गिलगित बल्तिस्तान को 15 नवंबर से पहले एक पाकिस्तान का 5वां सूबा बना दिया जाए। लेकिन उस मीटिंग के अंदर ये डिसाइड हुआ, क्योंकि उस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो मौजूद थे। उस मीटिंग के अंदर ये डिसाइड किया गया कि इस तरह का कोई भी इकदाम 15 नवंबर के बाद ही उठाया जाएगा, यानी कि जो आम इंतखाबात होने वाले हैं गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, उसके बाद ही इस तरह का कोई इकदाम उठाया जा सकता है। लेकिन इस बात के ऊपर मुत्तफिक राय जाहिर की गई कि जी हाँ, गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का 5वां सूबा बना दिया जाएगा। अब जैसे ही ये बात पाकिस्तान में पब्लिक हुई, पाकिस्तान के सहाफ़ी हलकों में एक उदम खेल धूम मच गई। कुछ बाज़ हलकों में, बाज़ तबकों में यह कहा गया कि यह पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुस्बत इकदाम होने वाला है, और बहुत ज़्यादा जगह पे पाकिस्तान की इस इकदाम को, इस सोच को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से ये सूबा, 5वां सूबा पाकिस्तान के लिए, गिलगित बल्तिस्तान के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है, और क्या वो पॉइंट्स हैं जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं जिसकी बिना पर इस इकदाम, इस सोच को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है भारत के अंदर और कई सहाफी हलकों की जानिब से पाकिस्तान के अंदर। तो आखिर 5वें सूबे बनाने का फायदा क्या होने वाला है? ये जो रीजन है गिलगित बल्तिस्तान का, ये ना तो इस टाइम आज़ाद कश्मीर में शुमार होता है और ना ही इसकी पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में कोई रिप्रेजेंटेशन है, जिसकी वजह से हुआ ये कि पिछले 70 सालों से 72 सालों से ये हिस्सा बहुत ज़्यादा अंडर डेवलप्ड है और उन लोगों के हालात इकोनॉमिकली और सोशली कुछ खातिर खां बेहतर नहीं है। पाकिस्तान के टूरिज्म को 90% टूरिज्म को कवर करने वाला ये रीजन पिछले 72 सालों से इग्नोर किया गया है। वहाँ के लोगों की, वहाँ की समाजी, वहाँ की माशी सूरत हाल पाकिस्तान के बाकी हिस्सों से काफ़ी ज़्यादा कमतर है, जिसकी वजह से अगर गिलगित बल्तिस्तान को एक नया सूबा बना दिया जाता है तो लोगों की प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के अंदर और सेनेट के अंदर आएगी, जिससे क्या होगा कि उन लोगों के हकूक के लिए आवाज़ उठाई जाएगी, उन लोगों की ज़रूरियात को पूरा किया जा सकेगा। तो गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए एक सूबे का बनना बहुत ज़्यादा खुशआइन और खुशखबरी की न्यूज़ है। ये उनके हालात को बेहतर करेगा, उनकी माशी सूरत हाल को, और इसके अलावा जो टूरिज्म है, जो 90% टूरिस्ट पाकिस्तान में आते हैं वो पाकिस्तान के इन्हीं इलाकों का रुख करते हैं, जिसकी वजह से इन लोगों का रोजगार भी बेहतर होगा। एक नया सूबा बनाने से बेहतरीन नौकरियां, जो गवर्नमेंट जॉब्स निकलती हैं, कोटा जॉब्स होती हैं हर सूबे के हवाले से, वो इनको मिलेंगी। एक बेहतरीन बजट इनको मिलेगा, इनकी इकॉनमी बेहतर होगी और बेहतरीन से बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर इस इलाके में बनेगा। जो दूसरा अहम पॉइंट है गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के हवाले से, वो ये है कि चाइना का जो $multi-billion प्रोजेक्ट है CPEC, जो कि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान चल रहा है, गिलगित बल्तिस्तान उसका मरकज है। और अगर गिलगित बल्तिस्तान को एक नया सूबा बना दिया जाता है तो उस चाइनीज इन्वेस्टमेंट को, जिसकी सिक्योरिटी का जिम्मा पाकिस्तान ने उठाया है, ये भी काफी ज्यादा सिक्योर हो जाएगा और पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए, CPEC के लिए ये बहुत जरूरी और इंतहाई अहम इकदाम होने वाला है। गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के हवाले से जो तीसरा इंतहाई अहम पॉइंट है वो ये है कि पाकिस्तान का इंडिया को, जो 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने जो इकदाम उठाया था कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को रिवोक करके, पाकिस्तान ने उसका कोई खातिर का जवाब नहीं दिया। ये इंडिया के उस इकदाम का प्रॉपर रिस्पांस होने वाला है पाकिस्तान की जानिब से। इन 3 पॉइंट्स के अलावा जो सबसे अहम बात यह है कि उन गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की माशी समाजी जिंदगी बेहतर होने वाली है और उनमें जो एक महरूमी है वो भी दूर होगी इस इकदाम से, और पाकिस्तान की एडमिनिस्ट्रेटिव सूरत हाल भी काफी ज्यादा बेहतर होगी इस अमल से, जो कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर जिस पे मुत्तफिक फैसला किया है, गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का 5वां सूबा बना दिया जाएगा।
اب اس خبر کو انڈیا کی جانب سے اور بعض پاکستان کے صحافی حلقوں کی جانب سے بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے۔ انڈیا کا موقف تو یہ ہے کہ یہ انڈین ٹیریٹری، انڈیا کیونکہ اس کو اپنی ٹیریٹری مانتا ہے، کشمیر کو ان کے حقوق کی یعنی کہ یک طرفہ ایکشن ہے پاکستان کی جانب سے، ایک یونیلیٹرل ایکشن ہے۔ خیر اسی طرح کا ایک ایکشن انڈیا نے بھی لیا تھا، تو ان کا اس طرح کا جواز آنا مناسب نامناسب ہے اور کوئی تک ہی نہیں بنتی انڈیا کا اس طرح کا موقف اپنانے کی، لیکن اس طرح کا رسپانس انڈیا کی طرف سے آنا ہی تھا۔ اب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کے صحافی حلقوں کی۔ اب بات یہ ہے کہ پاکستان کے کئی صحافی حلقے اور کالم نگار اس اقدام کو، اس نیوز کو اس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کشمیر کوز کو کافی زیادہ کمزور کر دے گا۔ اب آخر کس طرح سے یہ کشمیر کوز کو کمزور کرے گا، یہ جاننے کے لیے ہمیں گلگت بلتستان کی تاریخ کو جاننا ضروری ہے۔ اب گلگت بلتستان جو ہے یہ کشمیر کا حصہ ہے۔ کشمیر کے بیسیکلی 4 حصے ہیں، ایک ہے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان، یہ دونوں حصے پاکستان کے پاس ہیں، اور باقی کے 2 حصے جہاں پر جموں اینڈ کشمیر اور لداخ موجود ہے یہ دونوں بھارت کے پاس موجود ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ 1949 کے اندر گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف کشمیر کے درمیان، جو اس ٹائم کے کشمیر کے پریزیڈنٹ تھے حامد خان، وہ بھی اس ایگریمنٹ کے اندر شامل تھے۔ 1949 کے اندر کراچی ایگریمنٹ کے نام سے ایک ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے، اور اس ایگریمنٹ کے اندر فیصلہ یہ کیا جاتا ہے کہ گلگت بلتستان کو پاکستان کے حوالے کر دیا جائے گا تاکہ اس علاقے کی بہتر ایڈمنسٹریشن ہو سکے۔ تب سے لے کر اب تک یہ جو خطہ ہے یہ پاکستان کے پاس ہے، لیکن بدقسمتی سے اس خطے کو ان 70 سالوں میں اگنور کیا گیا ہے اور اس کی ترقی کے لیے کوئی خاطر کا کام نہیں کیا گیا۔ خیر اب گورنمنٹ سوچ رہی ہے اور یہ ایک بہترین اقدام ہوگا اس ریجن کے لیے۔ اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ 1972 کے اندر آزاد کشمیر اسمبلی میں ایک بل پاس ہوتا ہے۔ اس بل کا متن یہ ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کو گورنمنٹ آف پاکستان سے واپس لے لیا جائے۔ یہاں پہ ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں کہ آزاد کشمیر ایک الگ ریاست ہے، آزاد کشمیر کی اپنی پارلیمنٹ ہے، اپنا پریزیڈنٹ ہے، اس کا پاکستان کی گورنمنٹ کے ساتھ ایک الحاق ہے۔ یہ انڈین آکوپائیڈ کشمیر کی طرح نہیں ہے، اس کی اپنی ایک اسمبلی ہے، اپنا کانسٹیٹیوشن ہے اور اپنا ایک پورا ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ ہے۔ جب یہ بل پاس ہوا تو کشمیر ہائی کورٹ کے اندر ایک پیٹیشن دائر ہوئی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ گلگت بلتستان کو واپس لے لیا جائے پاکستان سے۔ آزاد کشمیر ہائی کورٹ نے اس پہ فیصلہ دے دیا کہ گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کو چاہیے کہ وہ گلگت بلتستان کو پاکستان سے واپس لے لیں۔ اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں جب چیلنج کیا گیا تو سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا۔ تو بعض صحافتی اور سیاسی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان گلگت بلتستان کو اپنا 5واں صوبہ بنا لیتا ہے تو یہ کشمیری لوگوں کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ہے، یعنی کہ وہ لوگ جن کا یہ علاقہ ہے، بیسیکلی گلگت بلتستان ہے تو کشمیر کا ہی پارٹ، تو اگر کشمیر کے پارٹ کو پاکستان اپنے اندر ضم کر لیتا ہے تو پاکستان اور بھارت میں کیا فرق رہ گیا؟ کیا تو بھارت نے بھی یہی تھا کہ کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دیا تھا اور اس کو اپنے ملک کے اندر شامل کر لیا تھا، تو آخر پاکستان بھی وہی کرنے جا رہا ہے، اور اس سے جو کشمیر کی مین کاز ہے وہ ڈیمیج ہوگی۔ آج صحافی تو کچھ اس طرح سے بھی لکھ رہے ہیں کہ اس سے یو این کے اندر بھی پاکستان کی ریپوٹیشن بہت زیادہ خراب ہونے والی ہے، اور کئی لوگ اٹھیں گے اسی پاکستان سے جو کہ اس اقدام کی مخالفت کرنے والے ہیں انٹرنیشنلی، اور یونائٹڈ نیشن کا اور کئی دوسرے اداروں کا انٹرنیشنل پریشر پاکستان کے اوپر آ جائے گا اس طرح کے اقدام سے۔ یہ تو تھی نیگیٹیوٹی اس سارے ٹاپک کے حوالے سے۔ اب میں آپ سے ذرا گراؤنڈ ریالٹی کی بات کرتا ہوں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر کا مسئلہ پچھلے 70-72 سالوں سے چل رہا ہے، یعنی کہ جب سے پاکستان اور بھارت دونوں آزاد ہوئے ہیں یہ مسئلہ جوں کا توں کھڑا ہے، اور میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ جب تک یہ مسئلہ 70 سال سے مسئلہ چلتا آ رہا ہے، اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشنز ہیں، بے شمار اس پہ اقدام ہوئے، لیکن یہ مسئلہ حل نہیں ہوا۔ یہ مسئلہ اگلے 70 سال تک بھی چلتا رہے گا۔ بیچ میں پسا کون لوگ ہیں جو محروم رہ گئے، جن کی آزادی، جن کے حقوق ان کو نہیں ملے؟ وہ لوگ ہیں کشمیری لوگ، خواہ وہ انڈین آکوپائیڈ کشمیر کے لوگ ہوں یا پاکستان آزاد کشمیر کے لوگ ہوں۔ حقوق ہمیشہ انہی سے چھینے گئے ہیں، وہی لوگ انڈر ڈیولپڈ رہے ہیں، یعنی کہ 2 ہاتھیوں کی لڑائی میں پسے ہیں تو صرف وہ غریب اور مظلوم کشمیری۔ تو اگر پاکستان اس طرح کا اقدام اٹھا رہا ہے تو یہ پاکستان کی پوزیشن کمزور نہیں بلکہ سٹرونگ کرے گا، گلگت بلتستان کی ایڈمنسٹریشن کو بہتر کرے گا۔ اور جو بعض لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کشمیر آزاد کشمیر کے لوگ واپس جاتے ہیں گلگت بلتستان کو، لوگوں کے لیے جواب یہ ہے کہ جب یہ فیصلہ کیا جا رہا تھا، جب یہ نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ بلائی گئی تو اس
میٹنگ میں وزیر اعظم آزاد کشمیر بھی موجود تھے اور انہوں نے بالکل اتفاق کیا ہے پاکستان کی ٹاپ ملٹری اور پولیٹیکل لیڈرشپ کے فیصلے کو ٹوٹل یقین دہانی دلائی ہے کہ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں اس اقدام کے اندر. ایک نیگیٹو پروپیگنڈا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ اس طرح کے عمل سے پاکستان کو کشمیر کو فائدہ ہوگا اور ان دونوں ملکوں کو کشمیری عوام کے لیے سوچنا چاہیے اور ان کے لیے اقدامات کرنے چاہیے. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو, میرا کانٹینٹ. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا.